अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान खास तौर पर शेरी सिंह के वाम। अभी आपने देखा कि अभी 1-2 दिन पहले आफाक अहमद भाई की एक तकरीर चलाई है। मुहाजिर कौमी मूवमेंट आफाक वालों ने ये समझ के कि शायद उनको बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा होगा, मगर मुझे लगता है कि उन्होंने वो उनकी ज़लालत करवा दी है और अपनी भी ज़लालत करवा दी है। वो मैं आपको जल्दी से असेस करूँगा। अच्छा, मैं आफाक अहमद भाई इसलिए कहता हूँ क्योंकि वो बड़े हैं और बुज़ुर्ग हैं, और ये कि और सियासत पे बात करना मेरा हक़ है, और सियासत पे क्लास ली जाएगी। गलती करेंगे, गलत बात करेंगे तो क्लास ली जाएगी। अच्छा, जो मैंने तकरीर में जुज़ समझा और जिसकी वजह से आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया पे मैंने शोर किया, वो 2 पॉइंट्स हैं। एक पॉइंट तो ये है जो मुझे समझ नहीं आता कि, और ये बात मैं कुछ महीनों पहले जब कर रहा था तो मुहाजिर कौमी मूवमेंट के लड़कों ने बड़ी बदतमीज़ी की थी। उसमें कुछ लड़कों का नाम है उवैस रज़ा ख़ान, एहतशाम कोटी। इन लोगों ने मेरी माँ, बहन, बेटी की तस्वीरें, वही जो चीफ हरकत अल्ताफ़ ग्रुप करता है वही किया, और वो चलवाईं, और फिर जब उनको तंबीह करने की कोशिश की तो चीखें मारी उन्होंने। तो कहने का मकसद ये है, मुझे बताया गया कि उवैस रज़ा ख़ान जो है, उवैस क्या नाम है इनका, ये आफाक अहमद के रिश्तेदार भी हैं और उनके बगैर चलते नहीं हैं। पता नहीं सही है गलत है, मुझे नहीं पता, जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास आई। अच्छा, अब उसके अंदर ये है कि हम तो कभी आफाक अहमद भाई की बेटी की बात नहीं करेंगे, वो बेटी हमारी बेटी है, सही है, मगर ये है कि ये इनको सोचना चाहिए कि अपने लीडर्स को, अपने बच्चों को समझाएं कि दूसरों के माँ बहन बेटी पे जाएंगे तो उनकी माँ बहन बेटी पे भी आया जा सकता है, और हम आए हैं उन लोगों के साथ जिन्होंने हमारी बात नहीं सुनी है। खैर, अब आगे बात करते हैं सियासत पे। सियासत पे बात करने का मकसद सिर्फ ये है कि देखिए, आफाक अहमद की जो तकरीर है उससे मुझे एक हारा हुआ आदमी नज़र आ रहा है, और वो हारा हुआ आदमी नज़र आ रहा है कि जिसको पता है कि मेरी जो 4 गली की पार्टी थी वो 2 पे आई, और 2 से वो शायद 1 गली पे होने जा रही है, क्योंकि बहुत दिनों से करीब हमारे पास रिपोर्ट्स आ रही हैं कि आफाक अहमद के करीबी साथी जो हैं बहुत सारे पीपल्स पार्टी ज्वाइन करने जा रहे हैं, और कुछ लोग MQM के साथ भी राब्ते के अंदर हैं। उनको समझ में आ गया है कि आफाक अहमद की जो एक नॉन कमिटेड पॉलिसी है वो कहीं जा नहीं रही है। तो आफाक अहमद ने अपनी इस तकरीर के अंदर जो सबसे बड़ा, जिसको बड़े लोग तारीफ़ समझ रहे हैं, मगर मैं समझता हूँ कि ये मुहाजिर कौमी मूवमेंट के कारकुनों के लिए एक मुसीबत की खबर है, क्योंकि अगर आफाक अहमद ने मुल्क के इदारों पे एक झूठा इल्ज़ाम लगाया है, सच्चा इल्ज़ाम लगाया है, उनकी नज़र में जो सा भी इल्ज़ाम लगाया है, ठीक है, और जिसका वो जवाबदेह होंगे, सारी बात है, जब इल्ज़ाम लगाएंगे तो वो जवाबदेह भी होंगे उसके। तो जब उन्होंने वो इल्ज़ाम लगाया है तो, और वो उसके बाद अगले सांस में कहते हैं कि मैं अल्ताफ़ हुसैन के साथ अपने हालात बेहतर करना चाहता हूँ, और मुझे तो कभी उनसे लड़ाई नहीं थी। हालांकि रिकॉर्ड पे इतने सारे वाक़यात मौजूद हैं जहाँ पर मुहाजिरों के हज़ारों नौजवानों को कत्ल करवा दिया गया, ख़त्म करवा दिया गया, ड्रिल करवाया गया। हम तो खुद जवान हुए ना, हम कोई टिम्बकटू में जवान हुए नहीं, हम भी कराची में जवान हुए, और हम तो 92 में पॉलिटिक्स में आए थे, सही है, और हमें पता है कि मुहाजिर कौमी मूवमेंट के लड़के क्या कर रहे थे उस वक्त, कहाँ छुपे हुए थे, किस किस की सेटिंग में चल रहे थे, कौन से हॉस्टल्स में बैठ के काम करते थे, कौन से जगह पे देखे गए थे, कहाँ कौन से मैसेज में देखे गए थे, कौन से कंटोनमेंट्स में देखे गए थे। ऐसा तो नहीं है कि हमें नहीं पता, हम भी जवान हो रहे थे, हम भी इन्हीं इलाकों में जवान हुए ना, शहरों में जवान हुए। तो खैर, आज उन्होंने बड़ी तसल्ली कह दिया कि मैं तो बहुत शरीफ हूँ, मैंने कुछ किया ही नहीं है, मैंने किसी को मरवाया ही नहीं है, और उससे बात ये, मेरे तो अल्ताफ़ से झगड़ा ही नहीं है। अरे जब झगड़ा नहीं है तो 10, 15, 20, 25 लड़के शहीद क्यों करवा दिए भाई? इनका क्या कसूर था? पूरे शहर को आपने नाक तो चवने चपवा दिए, मुहाजिर सियासत की एम करवा दी आपने, और कह रहे हैं जी मेरा कोई झगड़ा ही नहीं था। अच्छा, झगड़ा नहीं था तो इतने साल के बाद जब आपकी दुकान बंद होने वाली लगी है तो आप आके जो है ना वो अल्ताफ़ हुसैन के साथ आप मुफाहमत की बात करना शुरू कर रहे हैं। दुकान उसकी भी बंद हो रही है, आपकी भी बंद हो रही है, तो आप दोनों में फ़र्क क्या रहा? हम तो हमेशा ये बात कहते आए हैं आफाक भाई को, जब तक वो अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ है हम इज़्ज़त करेंगे। अब जब उन्होंने कह दिया कि अल्ताफ़ हुसैन मेरा भाई है तो फिर ख़त्म हो गया, आपने अल्ताफ़ हुसैन में हमारी नज़र में कोई फ़र्क नहीं बचा, ठीक है ना? इतनी बात हो गई। दूसरी बात ये हो गई कि मुझे समझ नहीं आया, आपने एक शिकवा किया अपनी तकरीर में कि यार ये मुस्तफ़ा कमाल अनीस भाई जो हैं, ये जो है ना लड़के छुड़ा के कहाँ से ले आते हैं। तो आप क्या चाह रहे हैं? आपको लाशें चाहिए थी कि आपको क्या चाहिए था? आप भी लाशें चाहते हैं? आप क्या चाहते हैं कि लड़के छूटे नहीं? और क्या चाह रहे हैं कि जो लड़के अभी भी शायद कुछ कम रह गए हैं वो बिल्कुल ना मिलें? वो मतलब आपकी इंटेंशन क्या है? क्या चाहते थे कि आप बिल्कुल उसी तरह उनको मार के, काट के, ड्रिल करके फेंक देते बोरी में डाल के, जिस तरह आपके दौर में किया गया? मतलब क्या इंटेंशन था आपका? आप बता दें कि क्या चाह रहे, क्या ऐसा है आपको तसल्ली मिलेगी? आप अगर महाजिरों की जानें गिरेंगी आपको तसल्ली मिलेंगी? क्योंकि देखें ना, ये जो कुछ लड़के उठे होंगे वो बेचारे वो लड़के थे जिन्होंने कोई ना कोई काम तो ऐसा किया होगा ना जो मुल्क के इदारों ने गलत समझा होगा,
اور آپ دیکھتے ہیں کہ باقی صوبوں کے اندر اتنی آسانیاں نہیں ہیں کہ یہ آپ کو ہیڈس آف دینا پڑے گا کہ یہ مہاجر کی عادت ہے مصطفیٰ بھائی کی، انیس بھائی کی، کہ جو لڑکوں کو زندہ واپس لے کے آ رہی ہے، ان کے گھروں کا بات کریے، 700 سے زیادہ گھروں کا بات کیا ہے۔ آفاق بھائی آپ بتا دیں آپ نے کتنے گھروں کا بات کروایا؟ برباد کا تو ہمیں پتہ ہے نا، ہزاروں کی ہیں۔ آپ نے کتنے لڑکوں کو جیلوں سے نکلوا کے ریہیبلیٹیٹ کروایا یا ان کو کیا؟ ٹھیک ہے، اور اس کے بعد چونکہ آپ نے خود بھی کچھ نہیں کیا، نہ آپ نے مہاجر قوم کے لیے کچھ کیا، آپ ہر دور میں غلط لوگوں سے ہاتھ ملاتے ہوئے ملے گئے، چاہے وہ ذوالفقار مرزا سے ہاتھ ملاتے ہوئے نظر آئے، چاہے آپ وہ ظفر بلوچ سے ہاتھ ملاتے نظر آئے، چاہے آپ ہر اس آدمی سے ہاتھ ملاتے نظر آئے کہ جس نے مہاجروں کا استحصال کیا۔ اور ہمارے پاس تو ابھی بھی آپ کے اپنے لوگ بتا رہے ہیں، ہمیں نہیں پتا، آپ کے قریبی لوگوں نے بتایا ہے کہ آپ کسی عزیز میمن نام کے آدمی کے تھرو آج بھی بلاول ہاؤس ان ٹچ ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو کہنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے آفاق بھائی، آپ پتہ نہیں کس کی ایڈوائس میں آپ نے تقریر کر دی ہے، آپ کو تھوڑی سی اپنی سیاست کو دیکھنا چاہیے، یا تو آپ نے فیصلہ کر لیا نا کہ آپ کی سیاست الطاف حسین کی طرف چلی جائے، اور آپ غلط فہمی میں اگر کسی میں بیٹھے ہیں کہ ریاست کو الطاف حسین کے ساتھ مفاہمت کر لے گی ملک توڑنے کی باتیں کرنے کے بعد، تو یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہی، مجھے حیرت اس بات پہ ہو رہی ہے کہ ایک آدمی جس نے را کے ساتھ مل کے کام کیا ہے، پاکستان توڑنے کی سازش کا حصہ رہا ہے، سندھو دیش کے اندر وہ ملا ہوا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ اس کے ساتھ مل کے چلنے کو تیار ہیں۔ اس کا مطلب تو کیا یہ تو نہیں ہے کہ آپ اس سوچ کی حامی و ناصر ہو گئے ہیں جو الطاف حسین دکھا رہے ہیں؟ یعنی آپ بھی سندھو دیش کو سپورٹ کرنے کو تیار ہیں، آپ بھی پاکستان توڑنے کے جو خلیہ ہے، جو لوگ کام کر رہے ہیں سازش، اس پہ تیار ہو گئے۔ اگر آپ ہو گئے ہیں تو پھر آپ کے ساتھ بھی انشاءاللہ وہی ہوگا جو کہ الطاف حسین کے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ تو مجھے بڑی حیرت ہو رہی ہے، میں تو آپ کو بڑا قوم پرست کے علاوہ ملک پرست، پاکستان پرست سمجھتا تھا، مگر آپ اتنی آرام سے ہی کہہ کے جان نہیں چھڑا سکتے اپنی کہ جو ہے مجھ پہ غداری کا۔ ہاں ظاہری بات ہے، اگر آپ کسی ایسے ایجنڈے پہ کام کریں گے جہاں ملک توڑنے کی بات ہو رہی ہے، ان لوگوں سے کام کریں گے جو ملک توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو آپ کو اسی گرہ میں دیکھا جائے گا، صحیح ہے نا۔ تو مجھے سمجھ نہیں آیا کہ آفاق احمد اتنا فرسٹریٹ، ہمیں پتہ ہے کہ کیوں فرسٹریٹ ہوئے۔ ایک جناح باغ کا جزا کرنے جا رہے تھے، وہ ہو نہیں پایا، وہ کوئی لیوش گارڈن پتہ نہیں کہاں پہ، کوئی کہتا ہے لانڈی میں، کوئی کہتا ہے ملیر میں، ادھر ہوا 300-400 لوگ جمع کر کے آپ نے، جو کہ اربن گریجویٹ فورم کا ایونٹ تھا، ادھر اپنی خار نکال دی۔ اچھا، آج آفاق احمد جو ہے نا وہ بڑا مہاجروں کے وہ بن رہے ہیں نا۔ میں آپ کو ایک ٹرو اسٹوری سناتا ہوں۔ میں آج سے 2-3 سال پہلے، جب میں کسی بھی پارٹی کے ساتھ نہیں تھا اور میں پی ایس پی بھی جوائن نہیں کیا ہوا تھا، میں اربن گریجویٹ فورم کے ایک ایونٹ میں ان کے گھر گیا۔ مجھے ان کا ایک بندہ ہے وہ لے گیا، میرے منع کرنے کے باوجود نہیں چلیں، بڑی اچھی اسپیچ ہوگی، بڑی کنسٹرکٹیو باتیں ہوں گی، اربن گریجویٹ کا ایونٹ ہوگا۔ اور یہ بات میں پہلے بھی سنا چکا ہوں، اور آفاق احمد چاہیں تو وہ ڈینائی کر سکتے ہیں، میرے پاس 200 گواہ ہیں۔ تو جب آفاق احمد نے مجھے پبلک میں بیٹھے دیکھا تو میں پیچھے آ کے بیٹھ گیا تھا، میں کہا سنوں تو کیا باتیں کرتے ہیں، گھر کے قریب بھی تھے۔ تو ادھر یہ جو ہے مہاجر کلچرل ڈے کو کہتے تھے کہ کہا انہوں نے پبلک میں کھڑے ہو کے، حلفاً میں بول رہا ہوں قرآن اٹھا کے، کہ یہ ISI کی سازش ہے، صوبے کی بات کرنے والے چورن بیچ رہے ہیں، اور متروکہ سندھ تو ہے ہی بکواس، ٹھیک ہے۔ یہ 3 باتیں کہی تھیں انہوں نے اس دن، جس میں میں کھڑا ہو گیا تھا اور میں وہاں سے اٹھ کے جانے لگا تھا۔ پھر خیر بات رمن، چونکہ میری گاڑی بھی نہیں آئی ہوئی تھی، تو میں کہا میں روڈ پہ کیا انتظار کروں گا، میں بیٹھ گیا، میں ڈرائیور کو فون کیا وہیں سے بیٹھ کے، میں جلدی آ جائے بکواس نہیں سننی، ٹھیک ہے نا۔ مزید تو کہنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ اس سوچ کا آدمی جو اتنا منافق پرست ہو، جو پبلک میں آ کے کہا جی ہم صبح منائیں گے اور پیچھے چورن گئے اپنے بند اجلاس میں، جو مہاجر کلچرل ڈے اگر چلے ایک لمحے کے لیے مان بھی لیتے ہیں کسی ادارے نے کروا دیا، تو آپ کو خوش ہونا چاہیے نا بھائی۔ مہاجروں کے استحصال کے بجائے مہاجر، اس دور میں جب مہاجر کا نام لینا مشکل ہو رہا ہے، اگر مہاجر کے نام پہ کسی کلچرل ڈے بنوا دیا تو آپ کو اتنی تکلیف کیوں ہوئی؟ کیونکہ آپ کو اس کا خلیفہ نہیں بنایا گیا، اس سے تکلیف ہوئی آپ کو بیسکلی، ٹھیک ہے۔ تو آپ کا پرابلم صرف یہ ہے، آپ بندہ چودھری، مگر وہ میں جیسے کہہ رہا ہوں نا، آپ کا جو میں نے اب قریب سے دیکھا ہے، جو آپ کی باتیں ہیں، سارا پنڈ بھی مر جانا ہے نا، تو آپ نے چودھری نہیں بننا آفاق بھائی، کیونکہ آپ نے جو ہے نا وہ جو روش لی ہے، اب آپ جس راستے پہ چل پڑے ہیں، میں یہ نہیں کہوں کہ چلنے جا رہے ہیں، آپ چل پڑے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ لوگوں کو نہیں پتا، جن کو پتا ہونا ہے ان کو پتا ہے۔ تو میں اس ویلاگ کے تھرو آخری دفعہ میں کئی دنوں سے وارن کر رہا ہوں مہاجر کمیونٹی کے بھائیوں کو کہ آپ ہمارے مہاجر بھائیوں، کوئی کسی کو پاور دلانے کے چکر میں کوئی ایسا کام نہیں کر جانا جو آپ کو نقصان پہنچائے۔ ایک چیز ذہن میں رکھنا، کوئی سب دلاسے کوئی نہیں آتا، لوگ بھاگ جائیں گے، کسی نے کہیں کا ویزا لگایا ہوا ہوگا، کسی نے کہیں کا ویزا لگایا ہوگا، آپ پھنس جاؤ گے۔ آپ حشر دیکھ لو، لنڈن سے امریکہ سے بڑی بڑی باتیں ہو رہی ہیں اور وہ کوئی نہیں آ رہا بچانے کے لیے، سب غائب ہو گئے ہیں نا، سب چھپ گئے۔ تو آپ بھی سوچ لو کہ کہیں خدا نہ خواستہ ملک دشمن قوتوں کو ساتھ دینے کے چکر میں، ایک آدھ سیٹ کے، ایک آدھ یو سی کے چکر میں آپ اپنی بینڈ نہیں بجوا لینا، ٹھیک ہے۔ تو یہ سوچ لینا،
اور غور سے سوچ رہے ہیں نا کوئی اگلا فیصلہ لینے سے پہلے. آفاق احمد بھائی نے اگر اپنی سیاست کو اب اس ڈائریکشن میں ڈالنے کا خود فیصلہ کر ہی لیا ہے غلط لوگوں کی تجویز سن کے, تو پھر خود بھگتیں گے. جے مہاجر, پاکستان زندہ باد.